تمام مسلمانوں کے دوست ولی اللہ خود ارشاد فرماتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا دوست ہے۔ ولی کہتے ہیں قریبی کو، جو انسان کسی دوسرے انسان کے ہمیشہ ساتھ رہے، ساتھ ہی بیٹھے، اکثر وقت اپنی زندگی کا ساتھ میں گزارے، اس کو دوست کہتے ہیں۔ جن کے دل آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہوں، آپس میں ایک دوسرے کے تعلق سے محبت کے جذبات رکھتے ہوں، وہ ایک دوسرے کے دوست کہلاتا ہے۔ اللہ پاک کی شان کریمی کو ملاحظہ فرمائے، اللہ پاک کا بندوں کے ساتھ کیسا تعلق ہے اس کو ذرا محسوس کریں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ پاک یہ کہتے کہ میں تمہارا محسن ہوں، میں تمہارا خالق ہوں، مالک ہوں، رازق ہوں، تم میرے ساتھ دوستی کرو۔ اور جب تک تمہاری طرف سے دوستی کی علامتیں ظاہر نہیں ہوں گی، اس وقت تک میری طرف سے کوئی ایسی بات تمہیں محسوس نہیں ہوگی کہ میں تمہارا رب ہوں۔ تو حق تھا اللہ پاک کو اس بات کے کہنے کا، اور اللہ پاک ایسا کہہ سکتے تھے۔ اور جب تک ہم اللہ پاک سے دوستی نہیں کرتے، اللہ پاک سے تعلق نہیں رکھتے، اس وقت تک نہ ہمیں کھانے کو ملتا، نہ پینے کو ملتا، نہ پہننے کو ملتا، نہ عزتیں ملتی، نہ عظمتیں ملتی، نہ ہم سکون کی اور چین کی زندگی جی پاتے۔ ہونا تو یہی چاہیے تھا، لیکن اللہ پاک نے، جیسے اللہ پاک کا عام معمول ہے اور اللہ پاک کی فطرت ہے کہ یوں ہی انسانوں پر بھی، جانوروں پر بھی، بے جان چیزوں پر بھی رحم فرماتے ہیں، کرم کا معاملہ فرماتے ہیں۔ مائک کا مسئلہ بند ہو گیا، کچھ آگے پیچھے ہو گیا۔ اللہ پاک نے یہ رحم فرمایا کہ خود ہی فرما دیا کہ اگر تم نے کلمہ پڑھا ہے، تم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے، تو میں تمہارا دوست ہوں۔ ایک دوستی تو اللہ پاک کی طرف سے ہو گئی، اس کو کہتے ہیں عمومی ولایت، ولایت عامہ، عام دوستی جو ہر ایمان والے کو حاصل ہے۔ جس نے بھی کلمہ پڑھا وہ اس آیت مبارکہ کی روشنی میں یوں کہہ سکتا ہے کہ اللہ پاک میرے دوست ہیں۔ لیکن کہ میں بھی اللہ پاک کا دوست ہوں، یہ سوال پیدا ہوتا ہے۔ اللہ تو ہیں ہی، لیکن میں ہوں کہ نہیں، جب یہ سوال پیدا ہوگا تو پھر جواب دل دے گا۔ استفتی قلب کا، اپنے دل سے پوچھو۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں دل وہ گواہ ہے جو کبھی رشوت قبول نہیں کرتا، جو دل اندر سے گواہی دیکھا کہ اللہ پاک تو اپنا کام کر رہے ہیں، اللہ پاک تو دوستی نبھا رہے ہیں، لیکن تم اللہ کے دوست نہیں ہو۔ تمہاری زندگی نہیں بتاتی، تمہارا اٹھنا بیٹھنا نہیں بتاتا، تمہارا چلنا پھرنا نہیں بتاتا، تمہاری سوچ اور تمہاری عادتیں نہیں بتاتی کہ تم اللہ کے دوست ہو۔ کیونکہ اللہ کا جو دوست ہوتا ہے، اس کے چہرے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اللہ کا دوست ہے۔ اس کی بات چیت سے، اس کی گفتگو سے، اس کے رہن سہن سے، اس کی چال ڈھال سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اللہ پاک کا دوست ہے۔ ہماری تو ایک ایک حرکت بتاتی ہے کہ جتنی دوستی ہمیں اپنے نفس کے ساتھ ہے، جتنی دوستی شیطان کے ساتھ ہے، اتنی دوستی اللہ پاک کے ساتھ نہیں ہے۔ دیکھیں، ہم دوسروں کو تو دھوکہ دے سکتے ہیں، باپ بیٹے کو دھوکہ دے سکتا ہے، بیٹا باپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، شوہر بیوی کو، بیوی شوہر کو، ایک دوسرے کو دھوکہ دے سکتے ہیں، لیکن بندے اللہ پاک کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اسی لیے اللہ پاک نے اپنے پاک کلام میں جو ارشاد فرمایا، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یہ منافق لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں، حالانکہ اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے، وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے۔ منافق لوگوں کا معاملہ یہی تھا کہ دل میں کچھ اور رکھتے تھے اور زبان پر کچھ اور لاتے تھے۔ اگر نفاق کی صرف اس بات کو پیش نظر رکھا جائے کہ نفاق کا مطلب ہے دل میں کچھ رکھنا اور زبان پر کچھ لانا، تو اس میں آج کل کے مومن بھی شریک ہیں۔ وہ بھی دل میں کچھ رکھتے ہیں، زبان پر کچھ لاتے ہیں۔ دل میں اندر ہی اندر اپنے نفس سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں تیری بات مانوں گا،
تو جو کرنے کو کہہ رہا ہے وہ میں کر گزروں گا، فلاں سے تعلق نہیں رکھنا ہے رکھوں گا، فلاں سے بات نہیں کرنا ہے کروں گا، ناجائز تعلقات بھی رکھوں گا اور گناہ گاری والی زندگی گزاروں گا، اور اللہ کو آ کے مسجد میں کہتے ہیں اللہ اکبر، تو اللہ کہتے ہیں کہ بھائی ایسی منافقت نہ کرو، تم زبان سے اللہ اکبر کہہ رہے ہو کہ اللہ سب سے بڑے ہیں، لیکن تمہاری زندگی بتا رہی ہے، تمہارے دل میں میں دیکھ رہا ہوں جھانک کر کہ وہاں تمہارا دل کسی اور کو اکبر کہہ رہا ہے، تمہارا نفس اکبر بنا ہوا ہے، یعنی سب سے بڑا تو تمہارا نفس ہے، سب سے بڑا تو تمہاری اپنی خواہشات ہیں، سب سے بڑی تمہاری اپنی تمنائیں ہیں، تمہاری اپنی مرضی ہے، تم اپنی مرضی کے آگے پہلے ہاتھ نصر جھکاتے ہو، پہلے ہاتھ وہاں باندھتے ہو، پھر دکھاوا میرے سامنے آ کے کرتے ہو۔ آج کے اس دور میں اکثر مسلمان عبداللہ بننے کے بجائے، اللہ کا بندہ بننے کے بجائے عبد النفس بنے ہوئے ہیں، نفس کا بندہ بنے ہوئے ہیں، نفس کی غلامی اختیار کیے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے یہ صورتحال دیکھنے کو مل رہی ہے کہ ہر طرف انسان پریشان ہے، ہر طرف مسلمان مار کھا رہے ہیں، ذلیل ہو رہے ہیں، تباہ و برباد ہو رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم نفس پرستی میں مبتلا ہیں، ہم صحیح معنوں میں اللہ کے بندے نہیں ہیں۔ ہم جب اللہ کی بندگی صحیح معنوں میں نہیں کریں گے تو اللہ کی مدد کے خواب کیوں دیکھیں؟ اللہ کی مدد کا انتظار تو ان لوگوں کو ہو سکتا ہے جو صحیح معنوں میں اللہ کے بندے ہوں، ہم اللہ کی مدد کا خواب دیکھ ہی نہیں سکتے، کیونکہ ہم تو نفس کے بندے ہیں۔ صبح ہوتی ہے تو نفس کا کلمہ پڑھتے ہیں، شام ہوتی ہے تو نفس کو سلام کر کے سوتے ہیں، یہ ہمارا معاملہ ہے۔ اب نفس کی پرستش ہوتی کیسے ہے، نفس کی پرستش ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے، اس کا پتہ لگانے کے لیے یہ دیکھنا پڑے گا کہ اللہ پاک کا جب کوئی حکم آتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، شریعت کی کوئی بات سامنے آتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال لے لیں، اللہ کا ایک حکم ہے اپنے پاک کلام میں، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اے نبی علیہ السلام مومن مردوں سے کہیے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں۔ اب پتہ چلتا ہے ہم نفس پرست ہیں کہ خدا پرست ہیں، اگر ہم نگاہیں نیچی رکھتے ہیں باوجود نفس کے تقاضے کے، باوجود دل کی زبردستی اور جبر کے، تو پتہ چلے گا کہ یہ اللہ کا بندہ ہے، یہ نفس کا بندہ نہیں ہے۔ اور اگر جہاں موقع ملا وہاں نگاہ اٹھا لیا، اس کو دیکھ لیا، اس کو دیکھ لیا، نفس کو مزہ دے لیا اور اپنی من مرضی کو پورا کر لیا، تو اس وقت یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ بھئی یہ نفس پرست ہے، خدا پرست نہیں ہے۔ دنیا میں بہت ساری چیزوں کی انسان جو ہے تصویریں دل میں سجا کے رکھتا ہے، یہ بت پرستی ہی کی ایک قسم ہے۔ یہ جو تصویر سے منع کیا گیا ہے نا اسلام میں، اس کی بنیاد یہی ہے کہ تصویر آگے چل کے انسان کے لیے بت کا درجہ اختیار کر جاتی ہے، اور پھر وہ اس کی عبادت کرنا شروع کر دیتا ہے، اس کے سامنے اپنے آپ کو جھکانا شروع کر دیتا ہے۔ اس لیے جڑ سے ہی منع کر دیا گیا کہ تصویر سے بچو۔ تو تصویریں جو ہے وہ دل میں بیٹھ جاتی ہیں، دل میں جگہ بنا لیتی ہیں، اس لیے تصویروں سے منع کیا گیا۔ اب یہ تصویر تصویر کی شکل میں ہو یا کوئی زندہ جاندار کی شکل ہو اور وہ دل میں بیٹھ جائے، وہ بھی تصویر ہے۔ وہ جو کہا نا کسی نے کہ دل کے آئینے میں ہے تصویر یار کی، ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، یہ اس طرح کی جو لفاظی کی ہے، اس طرح کی جو فحش بیانی کی ہے کسی نے، وہ مطلب یہی ہے کہ دل کے آئینے میں جو ہے اپنے محبوب کی تصویر سجائے ہوئے ہوں، جب بھی یاد آتی ہے دل کی طرف نظر جھکاتا ہوں اور تصویر دیکھ لیتا ہوں۔ یہیں سے اس بات کا پتہ چلا کہ انسان جس چیز سے محبت کرتا ہے اس کو دل میں سجاتا ہے، اس کو دل میں بٹھاتا ہے۔ اسی لیے پھر آگے ایک بات کا پتہ چلا کہ دل کے بارے میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ یہ دل اصل میں مجھے سجانے کی جگہ ہے، مجھے بٹھانے کی جگہ ہے، میری تصویر سجاؤ، میرے خیالات کا گھر اپنا دل بناؤ، مجھے اپنے دل میں بٹھاؤ، اپنے دل میں جگہ دو۔ یہ دل غیر کے لیے نہیں ہے، یہ دل اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں ہے۔ آج ہم نے دل کو کباڑ خانہ بنایا ہوا ہے، جتنی گندگیاں، جتنی نجاستیں اور جتنی بدبودار چیزیں ہوں گی وہ سب دل میں آ کے پڑ جائیں گی۔ ہاں، اللہ کو صرف جسم دکھانا ہے نا، الٹی دنیا میں ہم جی رہے ہیں،
اللہ کو ہم اپنا جسم دکھاتے ہیں، اپنے سفید کپڑے دکھاتے ہیں، خوشبو لگا کے اللہ سے کہتے ہیں ہم بہت پاک صاف ہو گئے۔ ایسے آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ کے دن لوگ تیار ہو کے گھر سے نکلتے ہیں، سارے لوگ جسم کو تیار کر کے نکلتے ہیں، کپڑوں کو تیار کر کے نکلتے ہیں، سج کے سور کے نکلتے ہیں، لیکن اللہ ہی بہتر جانتے ہیں کہ ان آنے والوں کی پوری بھیڑ میں کس کا دل اس کے جسم کی طرح، اس کے کپڑوں کی طرح اجلا اور صاف ہے، دھلا ہوا ہے اور وہاں خوشبو لگی ہوئی ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ ہر شخص تنہائی میں کسی کو بتائے بغیر، کسی سے کہے بغیر اپنا سر جھکائے اور گردن جھکا کر سوچے کہ میرا دل کیا واقعتاً میرے جسم کی طرح صاف ہے، میرے دل میں کوئی میل نہیں، میرے دل میں کوئی گرد و غبار نہیں، اور میرے دل میں کوئی نفس پرستی نہیں، تو اس کا نفس اس کو خود جواب دے گا کہ ایسی بات نہیں ہے، وہاں پر تو بہت سارے بت بیٹھے ہوئے ہیں، بہت ساری تصویریں سجی ہوئی ہیں، اللہ ہی نہیں ہے، اللہ کے علاوہ سب کچھ۔ جو دل اس قابل تھا کہ وہاں صرف اللہ ہی اللہ ہوتے، اللہ کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا، اس دل میں اللہ نہیں ہے، اللہ کے علاوہ سب کچھ ہے۔ ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیں کہ ہمیں اپنے دل کو صاف کرنا ہے، اپنے دل کو ہر گندگی سے، ہر میل کچیل سے، ہر گرد و غبار سے صاف کرنا ہے، دھلنا ہے۔ جب ہم اس دل کو دھلیں گے، اس دل کو صاف کریں گے، تبھی اس دل میں اللہ کی محبت آئے گی۔ اور پھر جو اللہ فرما رہے ہیں نا کہ اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کے دوست ہیں، اس کی حقیقت ہمیں محسوس ہوگی۔ جب تک دل گندگیوں کا مجموعہ بنا رہے گا، جب تک دل گناہوں میں لت پت رہے گا، اور دل میں جب تک غیر اللہ کی محبت بیٹھی رہے گی، ناجائز تعلقات میں انسان پھنسا رہے گا، چاہے وہ ناجائز تعلقات کسی جاندار کے ہوں، کسی بے جان کے ہوں۔ یہ بات یاد رکھیں، ناجائز تعلق سے مراد ہم یہ سمجھتے ہیں کسی عورت سے، کسی خاتون سے کسی کا ناجائز تعلق ہو جائے۔ ناجائز تعلق ہر اس تعلق کو کہتے ہیں جو اللہ سے ہٹ کر کسی سے اس درجے کا ہو کہ اللہ بعد میں ہو اور وہ تعلق پہلے ہو۔ جیسے زمین جائیداد کا بھی اس طرح کا تعلق ہو سکتا ہے کہ انسان یوں کہے کہ چاہے جان چلی جائے، چاہے ایمان چلا جائے، لیکن اس جائیداد پر سے ایک انچ بھی میں اپنا پیر نہیں ہٹاؤں گا، ایک انچ بھی اپنا ہاتھ نہیں ہٹاؤں گا، وہ تو میری ہے اور میری نسلوں کی ہے۔ یہ زمین کے ساتھ ناجائز تعلق۔ پیسے کے ساتھ اس طرح کا تعلق انسان بنا لے کہ وہ یہ کہے کہ چاہے مجھے اپنا ایمان بیچنا پڑے، چاہے مجھے اپنا دین گروی رکھنا پڑے، لیکن مجھے پیسے چاہیے ہی چاہیے، تو یہ پیسے سے ناجائز تعلق ہے۔ ان تمام کے تمام نامناسب تعلقات سے اپنے دل کو پاک اور صاف کرنا، یہی ایک مومن کی شان ہے اور مومن کی علامت ہے، اور وہی مومن اللہ کا ولی کہلانے کا مستحق ہے، اللہ کا دوست کہلانے کا مستحق ہے، جس کا دل ہر قسم کی ناپاکی اور ہر قسم کی گندگی سے پاک ہو۔ دوسری بات یہ ہے معاشرے کے تعلق سے، اس دور میں ہم جی رہے ہیں، اس دور میں جتنا انسان خود غرض، انگریزی میں سیلفش کہتے ہیں، مطلبی، مطلب پرست واقع ہوا ہے، پیچھے کبھی ایسا نہیں تھا۔ جتنی مطلبیت، جتنی خود غرضی، خود پرستی، اپنا دیکھنا، اپنے کو اونچا رکھنا، اپنے کو آگے بڑھانا، چاہے دوسرے کا جنازہ نکل جائے، یہ کیفیت پچھلے دور میں اتنی نہیں تھی جتنی اس دور میں ہے۔ اللہ ارشاد فرماتے ہیں اپنے پاک کلام میں، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، کہ مومن سارے کے سارے آپس میں بھائی بھائی ہیں، تم آپس میں بھائیوں کے درمیان صلح کا معاملہ کرو، انہیں ایک دوسرے سے جوڑو، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، تاکہ تم اللہ پاک کی طرف سے رحم کیے جاؤ، اللہ پاک کی رحم کی نظر تم پر پڑے۔ یہ فرمایا اللہ پاک نے، مومن سارے کے سارے آپس میں بھائی ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ دراصل بھائی کہتے کس کو، وہ سمجھنا ہے، کیونکہ اس دور میں بھائی کا مطلب ہی بدل چکا ہے۔ بھائی بس وہ ہے جو ایک ماں باپ کے گھر دو لوگ پیدا ہو گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ آج کے معاشرے میں اس سے آگے کچھ نہیں۔ اس کے بعد بھائی بھائی بھی آپس میں یہ کہیں گے، تو اپنا دیکھ، تو اپنا دیکھ۔ حالانکہ پچھلے دور میں یہ بات نہیں تھی۔ اللہ پاک نے قرآن میں یہ آیت نازل اس لیے فرمائی ہے کہ بھائی ایک دوسرے کے ہمدرد ہوا کرتے تھے، ایک دوسرے کے لیے جان فدا کرنے والے ہوا کرتے تھے،
ایک دوسرے کے لیے قربانی کا جذبہ رکھنے والے ہوا کرتے تھے. اس لیے اللہ پاک نے یہ مثال دی کہ مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. چونکہ بھائیوں کا تعلق جانا کرتے تھے وہ لوگ, ان کو پتہ تھا, اس لیے آپس میں پھر سارے ایمان والوں کو کیسے رہنا ہے سمجھ جائیں گے, اس لیے آیت نازل ہوئی تھی. لیکن یہ اتنا افسوسناک زمانہ اور دور چل رہا ہے کہ اس زمانے میں تو یہ سمجھانا پڑتا ہے کہ بھائی کس کو کہتے ہیں, کیونکہ بھائیوں میں ہی کوئی تعلق نہیں, بھائیوں میں ہی کوئی آپس میں ہمدردی کے جذبات نہیں, آپس میں محبت کے اظہار کے جذبات نہیں ہیں. بھائی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے کو پیچھے رکھے, اپنے بھائی کو آگے کرے. یہ خلاصہ نکلے گا بھائی کی تعریف کا کہ اپنے کو پیچھے کرے, اپنے بھائی کو آگے کرے, ہر خیر اسے مل جائے, ہر شر سے وہ بچ جائے, باقی رہا میرا معاملہ اللہ مالک, کوئی مسئلہ نہیں, مجھے اپنی کوئی فکر نہیں, اپنی کوئی پرواہ نہیں, تب وہ بھائی کہلانے کا مستحق ہے. اور اگر یہ کیفیت نہ ہو تو بھائی کہلانے کا مستحق نہیں. تو اللہ پاک فرمانا یہ چاہتے ہیں کہ سارے مومن آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایسے تعلق رکھیں اور ایسے مل جل کر رہیں کہ سامنے والے کا مسئلہ بن جائے چاہے میرا بنے یا نہ بنے, سامنے والے کا کام بن جائے چاہے میرا نہ بنے یا نہ بنے. یہ کیفیت ہونی چاہیے. ذرا سوچیے اور غور فرمائیے کہ اگر یہ کیفیت ہوگی تو کیا آپس میں نا اتفاقیاں ہوں گی, کیا آپس میں لڑائیاں اور جھگڑے ہوں گے, کیا آپس میں ایک دوسرے کے تعلق سے دشمنی ہوگی, کیا آپس میں ایک دوسرے کے تعلق سے دل میں کینے بغض اور نفرتوں کا ماحول ہوگا؟ ہرگز نہیں ہوگا, کیونکہ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ بھلائی اس کو ملے, خیر اس کو ملے, کامیاب وہ ہو جائے, کامیابی کی سیڑھیوں پر وہ چڑھ جائے, منزلیں اس کو مل جائیں, آگے وہ پہنچ جائے, ہر شخص یہ چاہتا ہے. تو پھر کہاں کی لڑائی ہوگی, کیسا جھگڑا ہوگا؟ اور اس کے برخلاف آج کے اس دور میں اگر ہم اپنے معاشرے پر غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ ہر ایک دوسرے کے تعلق سے کینہ دل میں رکھا ہوا ہے. مجمع میں ایسی باتیں پوچھی نہیں جاتی کہ اس مجمع میں وہ شخص کھڑا ہو جائے جس کے دل میں کسی کے بھی تعلق سے کینہ نہ ہو, ایسا اعلان نہیں کیا جاتا. اور یہ مناسب بھی نہیں ہے کہ دوسروں کے راز کھولے جائیں اور دوسروں کے عیوب ظاہر کیے جائیں. حدیث پاک میں تو آتا ہے کہ جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا اللہ قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی کریں گے. تو دوسروں کے عیوب کو اچھالنا نہیں ہے, دوسروں کی برائیوں کو ظاہر کرنا نہیں ہے, لیکن ہر شخص اپنے گریبان میں جھانک کر سوچے, اپنے دل میں جھانک کر خود اپنے آپ سے سوال کرے کہ کیا میں اس وقت میں ایسی زندگی گزار رہا ہوں کہ میرے دل میں کسی کے بھی تعلق سے کینہ نہیں ہے؟ تو یقیناً اس کے دل سے جواب آئے گا, نہیں ایک ہے جس کے تعلق سے تمہارے دل میں کینہ ہے, فلاں ہیں جس کے تعلق سے تمہارے دل میں کینہ ہے. اور کینہ ایسی دشمنی کو کہتے ہیں, ایسا تعلق ہو جاتا ہے سامنے والے سے کہ جتنی اچھائیاں ہیں اس کے برعکس بات دل میں آتی ہے, یعنی وہ تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے, اسے کچھ مسئلہ بن جائے, اسے گھر میں کوئی بات پیش آ جائے, اولاد کے مسائل میں اٹک جائے, ملازمت کے مسائل میں اٹک جائے, کاروبار میں تباہ ہو برباد ہو جائے. یہ سارے خیالات جتنے بھی ہیں نا, کسی کے تعلق سے پالنا کینہ کہلاتا ہے. اب اس اعتبار سے تقریباً مسلمان ایک دوسرے کے تعلق سے کینے میں مبتلا ہیں. کینہ پرور شخص اللہ کی مغفرت کے کبھی مستحق نہیں ہوتا. متبرب اور مقدس راتوں میں کینہ پرور کی مغفرت نہیں ہوتی. جو سینہ کینے سے خالی نہیں ہوگا, جو دل کینے سے پاک نہیں ہوگا, اسے دل پر اللہ پاک کی رحمت کی نظر کبھی بھی نہیں پڑے گی. جو دو بھائی آپس میں ایک دوسرے کے تعلق سے, بھائی سے مراد سارے مسلمان ہیں, ایک دوسرے کے تعلق سے کینہ رکھتے ہوں, بغض رکھتے ہوں اور آپس میں بات چیت بند کیے ہوئے ہوں اور ایک دوسرے کے تعلق سے نفرت رکھے ہوئے ہوں, جب اللہ کے دربار میں, اللہ کے حضور میں اعمال نامے پیش ہوتے ہیں, حدیث پاک میں آتا ہے اللہ پاک ان سے فرماتے ہیں, فرشتوں سے فرماتے ہیں, انذروا ہذین حتی یصطلحا, ان دونوں کی فائل کو ذرا سائڈ میں کر دو. انذروا ہذین کو اگر اپنی زبان میں سمجھ رہا ہے نا عربی کے اس جملے کو, تو اس کا مطلب یہ ہوگا ان دونوں کی فائل کو ذرا سائڈ میں کر دو, حتی یصطلحا, یہاں تک کہ یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کا مسئلہ خود ہی حل کر لیں. جب ایک دوسرے کے تعلق سے دل کو صاف کر لیں گے پھر میں ان کے تعلق سے کچھ سوچوں گا اور کچھ بولوں گا. تو سوچے ذرا, غور کریں کہ اللہ کے دربار میں ہمارا رجسٹر اور ہمارا نام اعمال کھلا ہی نہیں جائے گا اگر ہم کسی کے تعلق سے کینہ پالے ہوئے ہوں. اب یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ کینہ پرور کی فائل اور اس کا رجسٹر اللہ کے دربار میں جب کھولا نہیں جاتا تو ہم کیا تہجدیں پڑھ پڑھ کے اللہ کو کیسے خوش کر سکتے ہیں, ہم اشراق چاش توابین پڑھ کے کیسے اللہ کو خوش کر سکتے ہیں,
ہم حج عمرے کر کے کیسے اللہ کو خوش کر سکتے ہیں؟ ہم بے شک پوری بستی میں پورے علاقے میں حاتم تائی مشہور ہوں، لیکن اللہ کے دربار میں ہماری فائل ہی نہیں کھل رہی ہو تو ہمارے اعمال کا بدلہ اور صلہ ہمیں ملے گا کیسے؟ اصل تو اس دنیا میں ہم اللہ کو راضی کرنے آئے ہیں، جب اللہ ہی راضی نہیں ہے تو مخلوق کو راضی کر کے فائدہ کیا؟ اللہ کی رضا مندی کے لیے مخلوق کی رضا مندی اور ناراضگی کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، یہ تو بے شک اپنی جگہ پر مسلم ہے، لیکن مخلوق کو ناراض کر کے اللہ کو راضی کرنے کی اگر کوشش کی جائے گی شریعت کے حدود میں رہتے ہوئے، شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی ناپسند کرتے ہیں۔ ایک آدمی ہے، وہ آپ سے اس لیے ناراض ہے کہ آپ اس کے ساتھ گندی محفلوں میں شریک نہیں ہوتے، ناچ گانے کی محفلوں میں شریک نہیں ہوتے، اللہ کو ناراض نہیں کرتے اس کے ساتھ مل کر، اس بنا پہ ناراض ہو رہا ہے تو اس کو ہٹائیں، آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کی پرواہی نہ کریں، اللہ پاک خود ہی نمٹ لیں گے اس سے، وہ مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن کوئی ایسی بات ہے ہی نہیں جو اللہ کو ناراض کرنے والی ہے، شریعت سے ہٹ کر ہے، اپنا ذاتی معاملہ ہے، اپنا دنیاوی مسئلہ ہے، اس کو لے کر ایسی دشمنی پالے ہوئے ہیں کہ نسلوں کو وصیت کر رہے ہیں کہ فلاں سے نہیں ملنا، فلاں کے پاس نہیں جانا۔ جو لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں دوسروں کو توڑنے کی اور دوسروں کو ایک دوسرے سے الگ کرنے کی، اللہ کو یہ ادب بہت ناپسند ہے، بہت ناپسند ہے۔ اللہ پاک نے صلہ رحمی کی اتنی اہمیت بتائی ہے کہ کل قیامت کے دن صلہ رحمی کو اللہ پاک یہ طاقت دیں گے اور یہ اس کو صلاحیت دیں گے کہ کل قیامت کے دن عرش کا پایا تھام کر صلہ رحمی اللہ کے دربار میں کہے گی، اے اللہ، جس نے دنیا میں مجھے جوڑا تھا، جس نے دنیا میں مجھے قائم کیا تھا، آج آپ اسے اپنے سے جوڑ لیجئے، اور جس نے دنیا میں مجھے توڑا تھا، مجھے الگ کیا تھا، آج آپ اس کو اپنے سے الگ کر دیجئے، توڑ دیجئے۔ تو صلہ رحمی کی یہ سفارش اللہ پاک کل قبول کریں گے۔ تو یہاں جو صلہ رحمی کرتا ہوگا، جو اس سے ٹوٹے وہ جا کے اس سے جڑتا ہوگا، جو اس سے بات بند کرے اس سے جا کے بات کرتا ہوگا، جو اس کا چہرہ دیکھ کر چہرہ پھرا لے اس کے ساتھ جا کر مصافحہ کرتا ہوگا، اس سے معانقہ کرتا ہوگا، تو یہ شخص صلہ رحمی کرنے والوں میں شمار ہوگا اللہ کے نزدیک۔ حدیث پاک میں یہ بھی ارشاد فرمایا گیا ہے کہ لوگ عدلے بدلے کی زندگی گزارتے ہیں، کوئی سلام کیا تو اس کو سلام کریں گے، کوئی مصافحہ کیا تو اس کو مصافحہ کریں گے، کوئی دعوت پہ بلایا تو اس کو دعوت پہ بلائیں گے، کوئی مسکرا کے مل لیا تو اس سے مسکرا کے ملیں گے، جو جیسے کیا ویسے۔ اب اگر سلام نہیں کرتے اور پوچھا جاتا کہ بھائی آپ نے سلام کیوں نہیں کیا، تو آپ کہتے ہیں وہ نہیں کرتا ہے تو میں بھی نہیں کرتا، بھائی آپ اس سے بات کیوں نہیں کرتے ہو، تو کہتے ہیں وہ مجھ سے نہیں کرتا تو میں بھی نہیں کرتا۔ تو حدیث پاک میں فرمایا گیا یہ عدلے بدلے کی زندگی گزارنے والا، صلہ رحمی کرنے والا شمار نہیں ہوگا اللہ کے ہاں۔ لیس الواصل بالمکافی، صلہ رحمی کرنے والا نہیں ہے وہ شخص جو بدلہ پورا کرنے والا ہو۔ آگے فرمایا ولکن الواصل الذی انقطع رحمہ وصلہ، صلہ رحمی کرنے والا در حقیقت وہ شخص ہے کہ رشتہ داری ٹوٹ جائے تو اسے جوڑے۔ ٹوٹنے پر جوڑنا یہ ہے کمال کی بات، جوڑنے پر جڑنا یا جڑنے پر جوڑنا یہ تو عام آدمی بھی کر لیتا ہے، کوئی بھی کر لیتا ہے، یہ تو جانور بھی کر لیتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ میں، ان کو معلوم ہے کہ وہ ہمارا دشمن ہے، وہ ہمارا دوست ہے، تو وہ نظر آ گیا تو ادھر چلے جاتے ہیں، وہ نظر آ گیا تو اسے بھاگ جاتے ہیں۔ انسانوں میں بھی یہی معاملہ ہے، کسی سے بات چیت ہے تو اس کے ساتھ چائے پر چلے گئے، کسی سے بات چیت نہیں ہے تو اس کے لیے زہر کی دعا کر دی۔ یہ تو جانوروں والا معاملہ ہے، یہ معاملہ ایک مومن کا نہیں ہوتا ہے۔ مومن کا تو معاملہ یہ ہے کہ حدیث پاک میں فرمایا گیا اگر کوئی بندہ، مسلمان بندہ، کسی سے 3 دن سے زیادہ بول چال چھوڑ دے، اگر اس حالت میں مر گیا تو جنت میں نہیں جائے گا۔ لا یحل لمسلم ان یہجر اخاہ فوق ثلاث لیال، کہ کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ 3 راتوں سے زیادہ کسی سے بات چیت بند کرے۔ اسی حدیث میں ارشاد فرمایا گیا لا یدخل الجنت قاطع، جنت میں قطع رحمی کرنے والا نہیں جائے گا، رشتہ توڑنے والا نہیں جائے گا۔ دیکھیں اتنی سخت وعید ہے، اور آج ہر گھر رشتہ داریوں کے معاملے میں آپس میں تناؤ کا شکار، آپس میں لڑائیوں کا شکار ہے، آپس میں ایک دوسرے سے یقیناً ٹوٹے ہوئے ہیں۔ یہ پورے گارنٹی کے ساتھ یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ کوئی گھر ایسا نہیں ہے جس میں قطع رحمی کا معاملہ ہو، سارے کے سارے گھر اس برائی سے پاک، الا ماشاءاللہ ایک دکا کوئی نکل سکتے ہیں، لیکن اکثر کو دیکھ کر فیصلہ کیا جاتا ہے۔ پورے مسلمان معاشرے میں یہ مصیبت ہے۔ اب بتائیں جب یہ چیز اللہ کی رحمت کو ہم سے دور کرنے والی ہے،
اللہ کی توجہ سے ہمیں محروم کرنے والی ہے تو پھر ہم قطع رحمی کے گناہ کے ساتھ کیا دعا مانگیں گے اللہ سے، کیا اللہ کے دربار میں آ کے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھیں گے؟ ہم چاہے جتنا مرضی رو لیں دعا میں، جتنی عبادتیں کر لیں، جتنی تلاوتیں اور جتنے سجدے کر لیں، جب اللہ اس طرف دیکھ ہی نہیں رہے ہیں تو پھر ہمارے مسائل حل کیسے ہوں گے؟ اب انسان آ کے شکایت کرتا ہے، حضرت صاحب میں تو نماز بھی پڑھتا ہوں مسئلہ حل نہیں ہوتا، روزے بھی رکھتا ہوں مسئلہ حل نہیں ہوتا، حج عمرے بھی کرتا ہوں مسئلہ حل نہیں ہوتا، مسئلہ جہاں اٹکا ہوا ہے ہمیں وہ نہیں معلوم ہے، جہاں اٹکا ہوا ہے وہاں جا کے اس کو حل کیجئے تو اللہ پاک مسائل حل فرما دیں گے۔ تیسری بات یہ ہے، اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ جمعہ میں وقت کم ہوتا ہے، ایک موضوع پر ساری باتیں نہیں ہو سکتی، اس لیے ہم نے تین باتوں پر مختصراً گفتگو کرنے کا ارادہ کیا۔ اس میں پہلی بات تھی کہ اللہ مومنوں کے دوست ہیں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کے دوست بننے کی کوشش کریں۔ دوسری بات صلہ رحمی کے تعلق سے آئی تھی، جو اس معاشرے کی سب سے بڑی بیماری اس دور میں ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں تم میں سب سے زیادہ عزت کے قابل، احترام کے قابل اللہ کے نزدیک وہ بندہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ اللہ کا تقوی اختیار کیے ہوئے ہو۔ تقوی کس چیز کو کہتے ہیں؟ تقوی نام ہے اپنے اور اللہ کے درمیان میں جو چیز بھی آڑے آئے، جو چیز بھی رکاوٹ بنے، اس چیز کو پرے کر دینا، اس چیز کو سائڈ میں کر دینا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق جوڑ لینا، اسی کا نام ہے تقوی۔ اپنے اور اللہ کے درمیان میں جو چیز بھی آئے، جو چیز بھی رکاوٹ بنے، اس کا نام غیر اللہ ہے، اور غیر اللہ سے دور ہونا ہی اصل تقوی، غیر اللہ سے دور ہونا ہی اصل تقوی ہے۔ وہ آدمی متقی ہو ہی نہیں سکتا جو اللہ سے بھی تعلق رکھے، غیر سے بھی تعلق رکھے۔ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا یہ سب سے خطرناک چیز ہے۔ ہم سمجھتے ہیں شریک کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو بھی اللہ مانو، دوسرے کو بھی اللہ مانو۔ ہم شرک کا مفہوم اتنا ہی اپنے ذہنوں میں رکھے ہوئے ہیں، حالانکہ سچی بات یہ ہے کہ جو انسان اللہ کے علاوہ کسی کو اپنے دل میں بٹھائے ہوگا، کسی سے ایسا تعلق ہوگا کہ وہ تعلق اس کے اور اللہ کے درمیان رکاوٹ بن رہا ہوگا، تو وہ شخص بھی مشرک ہے، وہ شخص بھی غیر اللہ کی پرستش میں مبتلا ہے، اور وہ شخص متقیوں کی فہرست میں نہیں آئے گا۔ اسی لیے تقویٰ سب سے بڑی چیز ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حجت الوداع کے موقع پر آخری خطبے میں جو بات ارشاد فرمائی تھی وہ یہی بات تھی کہ لا فضل لعربین علی عجمین ولا لعجمین علی عربین ولا لأسود علی احمر ولا لأحمر علی اسود الا بالتقوی، کہ عربی کو عجمی پر، عجمی کو عربی پر، کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، کوئی بزرگی حاصل نہیں ہے، الا بالتقوی، مگر تقوی کے ذریعے۔ تقوی ہوگا تو پھر فضیلت ہوگی، تقوی ہوگا تو ایک آدمی دوسرے سے بڑا ہوا ہوگا، تقوی ہوگا تو ایک آدمی دوسرے کے مقابلے میں اللہ کی نظر میں محترم اور مکرم ہوگا، معزز ہوگا۔ تو تقوی ہی ہے جو اللہ کی نظر میں عزت بخشنے والی چیز ہے۔ آج انسان چاہتا ہے مجھے عزت ملے، مجھے پوچھا جائے، میرا اکرام کیا جائے، میں آؤں تو لوگ اٹھ کر کھڑے ہو جائیں، مجھے دیکھیں تو لوگ سلام کریں، فلاں فلاں فلاں، یہ ساری تمنائیں ہوتی ہے، اور تقوی نام کا نہیں ہوتا اس کے دل میں، تقوی والی زندگی ہوتی ہی نہیں اس کے پاس میں۔ اب لوگ کیسے عزت کریں گے اس کی، کیسے اس کو مقام دیں گے، کیسے اس کو اپنا بڑا سمجھیں گے؟ یاد رکھیں، اس دنیا میں جس کسی کو بھی عزت ملی ہے وہ صرف اور صرف تقوی کی بنیاد پر ملی ہے، اور تقوی کا خلاصہ بس یہی ہے، اللہ سے وہ تعلق قائم کر لیا جائے، اللہ سے وہ نسبت حاصل کر لی جائے کہ اس کے بعد پھر بندے کے لیے اللہ کے مقابلے میں کوئی چیز قابل ترجیح نہ ہو، اللہ کے سامنے وہ کسی کو ذرہ برابر بھی اہمیت نہ دے، بس وہ متقی ہے۔ اور متقی کے بارے میں اللہ پاک نے جو فرمایا کہ کل قیامت کے دن متقیوں کو جنتیں، باغات وغیرہ ملیں گے ہی صحیح، لیکن ایک چیز ان کو وہ ملے گی جو دوسروں کو نہیں ملے گی، وہ چیز ہے اللہ کا قرب۔ اللہ کا قرب ملے گا متقیوں کو، باقی عام صالحین کو، مومنین کو جنت تو مل جائے گی، ٹھیک ہے ہر ایک کو اپنے اعتبار سے، لیکن اللہ کا قرب جو ہے وہ صرف متقی کو ملے گا۔ کیوں؟ الجزاء من جنس العمل، بدلہ جو ملتا ہے، عمل جیسا ہوتا ہے ویسا ملتا ہے، یہ قانون ہے شریعت کا، خدا یہ قانون ہے۔ تو اب یہ جو اللہ کا قرب مل رہا ہے کس کے بدلے میں مل رہا ہے؟ اس کے بدلے میں مل رہا ہے کہ دنیا میں اس نے ہر قرب کو اپنے سے دور کر دیا تھا، کہ بھئی تو قریب ہے تو مجھ سے دور ہو جا، تو قریب ہے تو مجھ سے دور ہو جا، میں تو اپنے اللہ کو اپنے سب سے زیادہ قریب کرنے والا ہوں۔ دور ہو جا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کاٹ دو،
تعلق ختم کر دو، دوستی ختم کر دو، بات چیت بند کر دو، نہیں، تعلق ہونا چاہیے سب سے، لیکن اللہ کی نسبت پر، اللہ کی نسبت پر، کہ اللہ کا حکم ہے نا، شریعت کا حکم ہے نا صلہ رحمی کرنا، اس لیے کر رہا ہوں، اس لیے نہیں کہ مجھے اپنی نفس کی پرستش کرنی ہے، نفس کا پجاری بننا ہے، ایسا نہیں ہے، نفس کے لیے نہیں، اللہ کے لیے۔ یہ جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا معاملہ تھا نا، کہ ہر چیز کو وہ اللہ کے ترازو میں رکھتے تھے، کہ اللہ کے اعتبار سے یہ چیز کیسی ہے، درست ہے کہ نہ درست ہے، درست ہے تو ٹھیک ہے، نہ درست ہے تو ہٹاؤ بازو میں، چاہے وہ آل و اولاد کیوں نہ ہو، چاہے وہ اپنے جیسا کہ خونی رشتہ دار کیوں نہ ہو، چاہے وہ کوئی کیوں نہ ہو، تو ساری محبتیں اللہ کی محبت کے تابع، اشد محبت اسی کو کہتے ہیں، وہ جو اللہ نے فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ اللہ سے اشد محبت رکھتے ہیں۔ اشد محبت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی محبت کے اوپر، بلکہ اللہ کی محبت کے برابر بھی کسی کی محبت ان کے دل میں نہیں ہوتی، یہی ہے تقویٰ کا خلاصہ۔ ایسے لوگوں کو اللہ پاک دنیا میں بھی اپنا قرب عطا فرماتے ہیں، کیونکہ اس دنیا میں متقی اللہ سے زیادہ اپنے کو کسی کے قریب نہیں کرتا، اور دوسرے کو بھی اپنے سے قریب نہیں کرتا، اس کے زیادہ قریب صرف اللہ ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ پاک کل قیامت کے دن اس کو بدلہ جو دیں گے وہ یہ دیں گے کہ اپنا قرب اور اپنی نزدیکی، اپنا پڑوس اس کو عطا فرمائیں گے۔ تو تقوی اختیار کریں، اس زندگی میں تقوی کا اختیار کرنا بہت ضروری ہے۔ تقوی دنیا کی زندگی میں بھی کام آتا ہے اور آخرت کی زندگی میں بھی کام آتا ہے۔ ہم بے برکتی کا رونا روتے ہیں، ہم معاشی تنگی کا رونا روتے ہیں، ہم اپنے مسائل میں پریشان ہیں، الجھے ہوئے ہیں، کوئی بچیوں کی شادی کے معاملے میں پریشان ہے، کوئی بچوں کی بے روزگاری کے معاملے میں پریشان ہے، کوئی فلاں مسئلے میں، کوئی فلاں مسئلے میں، ذرا قرآن اٹھا کر دیکھیے اللہ کیا فرماتے ہیں۔ اللہ کا ارشاد ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقُوا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ بستی ریسوں والے، مراد اس وقت کے اہل مکہ ہیں، کہ وہ ایمان کے ساتھ تقوی اختیار کرتے، جو بھی ایمان لائے گا وہ اس میں شامل ہے، ایمان کے ساتھ تقوی اختیار کرتے تو وہ اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھتے کہ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ہم آسمان سے برکتوں کے دہانے کھول دیتے اور زمین کو حکم دیتے، وہ زمین برکتوں کے خزانے اگلتی، آسمان سے بھی برکتیں اترتی، زمین سے بھی برکتیں نکلتی، اگر ایمان کے ساتھ تقوی ہوتا۔ لیکن مصیبت اس بات کی ہے، رونا اس بات کا ہے کہ ایمان تو ہے لیکن تقوی نہیں ہے، عمل صالح بھی ہے لیکن تقوی نہیں ہے، عمل صالح بھی ہے لیکن تقوی نہیں ہے کا مطلب کیا ہے؟ نماز بھی ہے، گناہ بھی ہے، روزہ بھی ہے، گناہ بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، گناہ بھی ہے، حج عمرہ بھی ہے، گناہ بھی ہے، گناہ بھی اپنی جگہ جاری ہیں اور نیک کام بھی اپنی جگہ جاری ہیں، تو اس کو تقوی نہیں کہتے۔ اسی لیے اللہ نے ارشاد فرمایا ایمان کے ساتھ تقوی، یعنی ایمان لا کے پھر تم اپنے نفس کی عبادت سے باز آ جاتے اور خالص میرے بندے بن جاتے، تو پھر میری برکتیں تمہارے اوپر نازل ہوتی ہوئی تم اپنی آنکھوں سے دیکھتے، اور اللہ کی جو ولایت نصیب ہوتی ہے، اللہ کی دوستی جو نصیب ہوتی ہے، جو شروع میں بات آئی تھی کہ اللہ مومنین کا دوست ہے، اب ہمیں اگر دوست بننا ہے اللہ کا تو ہمیں تقوی اختیار کرنا پڑے گا۔ اس لیے کہ اللہ فرماتے ہیں ان اولیاءہ الا المتقون، اس کے جو دوست ہیں، اس کے جو ولی ہیں، وہ صرف متقی لوگ ہیں۔ اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان سب باتوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں نسبت کے نور سے منور فرمائے، ہم سب کو اپنے مقبول و محبوب بندوں میں شامل فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد